السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ناظرین، ایک بہت ہی اہم بات کی طرف آپ کی توجہ لانے کے لیے اس وقت ہمارے ساتھ نو منتخب جمعیت اہل حدیث حیدرآباد و سکندرآباد کے صدر جناب شیخ شفیق عالم صاحب موجود ہیں، اور آپ کے ساتھ ساتھ مسجد عباد الرحمان کے صدر اور عباد الرحمان سوسائٹی کے صدر جناب انور صاحب بھی موجود ہیں. اس وقت الحمدللہ ہم لوگ حیدرآباد کی گنجان آبادی بہادر پورہ سرکل کے قریب ایک علاقہ ہے جس کا نام کاماٹی پورہ ہے. اس علاقے میں جس کے اطراف ہزاروں بلکہ سینکڑوں مسلمانوں کی جو سو آبادی ہے، ساتھ ہی ساتھ ایک چھوٹا سا انڈسٹریل ایریا ہے جس کو لوہے کی منڈی کہا جاتا ہے. اس وقت ہم لوگ ایک ایسے پلاٹ پر کھڑے ہیں جس کی لگ بھگ جو سو لینتھ 200 گز کی ہے. یہاں پر الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے مسجد کے لیے یہ آراضی خرید لی گئی ہے 64 لاکھ روپیز، جس کی جو سو لاگت ہے، جس میں 20 لاکھ روپے قرض حسنہ کے طور پہ دو صحابین سے لے کر اسے بطور ایڈوانس دے دیا گیا ہے. اب بقیہ 44 لاکھ روپے اس جگہ پر مسجد کی تعمیر کے لیے درکار ہے. آپ تمام حضرات سے اس بات کی پرخصوص اپیل ہے، اور خاص طور پہ ایسے لوگ جو چاہتے ہیں کہ اپنے والدین یا کسی محرومین کی طرف سے مسجد کی تعمیر کر دیں، آپ کے لیے آپشن کھلا ہے کہ اگر آپ اس مسجد کی تعمیر میں بڑھ چڑھ کر زیادہ حصہ لے کر اگر آپ اپنے والدین یا مرحومین کا نام اگر آپ دینا چاہتے ہیں اس سال اسباب کے لیے، تب آپ یہ کام بھی الحمدللہ کر سکتے ہیں. تو لہذا 64 لاکھ روپیز میں 200 گز کی زمین حیدرآباد کی گنجان آبادی میں، جہاں سینکڑوں مسلمانوں کے اوپر انڈسٹریل ایریا ہے، بہت ہی شدید ضرورت ہے. اس مسجد کا مقصد آپ کو بتا دینا ضروری ہے کہ یہاں نماز ہی نہیں، نماز اور عبادت کے علاوہ یہاں پر دین اسلام کی تعلیم لوگوں کے پاس پہنچانا یہ بنیادی مقصد ہے، تاکہ ہر کچے پکے مکان میں جو اس مسجد کے اطراف رہے گا دین حق ان کے گھر میں پہنچ جائے. میں آپ تمام سے جمعیت اہل حدیث کی جانب سے پرزور اپیل کرتا ہوں، اس مسجد کی تعمیر کے لیے جو رقم درکار ہے رمضان کے مہینے سے قبل از قبل ہم اس رقم کو ادا کر دیں. میں گزارش کروں گا شیخ محترم سے کہ آپ بھی لوگوں سے جو اس مسئلے میں اپیل کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی رسولہ النبی الکریم، اما بعد، تمام احباب جمعیت سے میں یہی پرخلوص گزارش کروں گا کہ ایک ایسے گنجان آبادی میں جہاں پر قرب جوار میں کوئی سلفی مسجد بھی نہیں ہے اور احباب کی کثیر تعداد بھی ہے، ایسے موقع پر یہاں مسجد کا تعمیر ہونا انتہائی ضروری ہے. ایک عرصے سے یہاں کوشش ہو رہی تھی، کامیاب نہیں ہو سکے. اب اللہ ذوالجلال والاکرام وقت لے آیا ہے. آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ بڑھ چڑھ کر تعاون کریں. زمین خریدی جا رہی ہے جیسا کہ آپ کو بتایا گیا، جس کی قیمت 64 لاکھ روپیے ہے. 20 لاکھ روپیے بیانے کے طور پر قرض حسنہ لے کر دیا گیا ہے، بقیہ 44 لاکھ روپیے جلد سے جلد ادا کرنا ہے. آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اس سلسلے میں آگے بڑھیں. ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، اللہ تعالیٰ محسنین کے اجر کو ضائع نہیں فرماتا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. J'adore, j'aime m'adresser à vous.